अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर जाम्स जा हुसैन। वी लोग यकीनी तौर पे खालिस्तानियों के लिए है, वो खालिस्तानी जो खालिस्तान की तहरीक से जुड़े हुए हैं और भारतीय अवाम के लिए, भारतीय फौज के लिए, भारतीय हुकूमत के लिए और पाकिस्तानियों के लिए भी है कि वो भी एक ऐसी तहरीक को जाने जिस तहरीक में सिख सरदार अपना खून दे के तहरीक आज़ादी का अलम उठाए हुए हैं और इस वक्त भारतीय परचम जलाए जा रहे हैं। देखिए, भारत वो देश है जो 150 करोड़ अवाम का है, जिसमें से 60 to 70% बल्कि 80% है अवाम जो राशन कार्ड जिनके पास है और उनको 2 वक्त का खाना नहीं मिलता। क्यों? क्योंकि गलत पॉलिसी अपनाई इनके प्रधानमंत्री ने, अडानी अंबानी को सामने रखा। अब वही बिजनेस कर रहे हैं, वो डायरेक्ट ट्रंप से भी बिजनेस कर रहे हैं और ट्रंप इनको बुरा भला भी कह रहा है, उसे असला भी खरीद रहे हैं। यानी एक अवाम दुश्मन पॉलिसीज अपना के चंद बिजनेसमैन को ये नवाज रहे हैं और अवाम के टैक्स जो है वो अवाम पे लगाने की बजाय तो ये काम करेंगे तो अवाम आपसे नफरत करेगी। ये अवाम जो है वो बेवकूफ नहीं है, जिस अवाम को आपने बेवकूफ बनाया वो बेवकूफ नहीं है, आप हैं। आपको लगता है ऐसा है कि अवाम बेवकूफ है, वो मफलूकुल हाल है, भूखी है तो वो आपके चिकने चुपड़े बातों में आ जाती है फॉर द सर्टेन टाइम, लेकिन वो बेवकूफ नहीं है। वो जो पब्लिक विजडम होती है वो जल्द बदेर खड़ी हो जाती है, उसको पता होता है आप उससे ज्यादती कर रहे हैं। अब इन्होंने क्या किया, खालिस्तानियों ने तो ये एक्ट किया दिखाते हैं आपको, लेकिन जो इंडियन अवाम है उसको भी समझना चाहिए। और जो एक बड़ी पॉपुलेशन है अगर किसी स्टेट में, जैसे तृणमूल कांग्रेस है, वो एक वेस्ट बंगाल को लीड कर रही है और ये समझते हैं कि वो शायद आजादी की कभी नारा न लगा दे। त्रिपुरा में है, मणिपुर में है, आजादी की तहरीकें चल रही है, बहुत बड़ी तहरीकें चल रही हैं। खुद इन्होंने एक आजाद कश्मीर के साथ जो है वहां से भी देखें, अगर मकबूजा कश्मीर के साथ वहां भी एक तहरीक चल रही है। ये आजाद कश्मीर वाले जानते हैं क्योंकि सारे इनके बहन भाई है वहां पे। और आप अगर तमिलनाडु के अंदर देखें, आंध्र प्रदेश में, वहां पे आजादी की तहरीकें, बाकायदा आर्मी है उनकी। तो सेवन सिस्टर्स के अंदर तो एक पूरा एक चल रहा है हिमाचल प्रदेश में, और सारा कुछ जंगनान रियासत सब कुछ चल रहा है, सारी दुनिया जानती है। तो जब एक अवाम के टैक्स के पैसों को आप उन पे नहीं लगाएंगे, अवाम के रिलीजियस सेंटिमेंट को आप हर्ट करेंगे, अवाम की सकाफत को, एक सर्टेन पॉपुलेशन की सकाफत को इंडेंजर करेंगे, और आप एक उसके ऊपर क्रुएलिटी और जो साम्राज्यत थी बरतानवी साम्राज्य की वो मुसल्लत करने की कोशिश करेंगे, तो आप बेवकूफ हैं। ये 21वीं सदी है और 21वीं सदी में फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन इतना स्विफ्ट है, रैपिडली है कि यू कांट जस्ट इमेजिन। और अब एक छोटा सा बच्चा है, उसको भी समझ आ जाती है कि ये वालिदैन क्या बात कर रहे हैं, दोस्त उसके क्या बात कर रहे हैं, टीचर पढ़ा रहे ठीक पढ़ा रहे नहीं पढ़ा, उसको भी पता है कि अब तो इंटरनेट से वो 1 सेकंड में सारी मालूमात को जो है ना वो बाइफरकेट करके संभाल लेता है। भाई आप गलत कह रहे हैं, एनालाइज कर लेता है वो छोटा सा बच्चा। तो आप ये समझ रहे हैं ये जो इतनी बड़ी पॉपुलेशन है खालिस्तान की, आप उसको बेवकूफ बना जाएंगे, थ्रेट कर जाएंगे। अब उन्होंने पता है क्या किया आपके साथ, आपके झंडे के साथ। वैसे तो हर वो रैली में ये कर रहे हैं, वैसे तो जहां खालिस्तान की वो बात करती है वो कहते हैं कि दिल्ली बढ़ेगा खालिस्तान। हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और इंडियन हेल्ड पंजाब, शाहजहांपुर, न्यू दिल्ली, ये सारे, चंडीगढ़, वो तो उन्हीं के हैं। वो कहते हैं यहां पर रेफरेंडम कराओ। अब बेसिक बात समझें, वो आजादी की तहरीक को कॉन्स्टिट्यूशनली ले रहे हैं, वो डेमोक्रेटिकली कहते हैं कि यहां पे आप रेफरेंडम कराएं। अब पता है इंडियन सरकार क्यों नहीं कराती? क्योंकि इंडियन सरकार को पता है ये खालिस्तानी बात भी ठीक कर रहे हैं। गौरव आर्य बेवकूफ स्टूपिड मैन बकवास करता है, वो झूठ बोलता है इनके बारे में। चंद हैं जी, ये चंद हैं तुम्हारे, जो पूरी दुनिया में उन्होंने एक पूरी दुनिया को हिला के रख दिया अपनी अवेयरनेस कैंपेन से। जितने रेफरेंडम करा दिए हैं गुरु पतवंत सिंह पन्नू ने, इनकी तो चूने हिला दी हैं उसने। अब वो जब भी रैली होती है तमाम इंडियन के लिए, जो तमाम इंडियन पॉपुलेशन है, देखिए हमें भी अच्छा नहीं लगता। एक मुल्क है, आजादी आपने भी हमारे साथ हासिल की थी, तो आपका झंडा जलाया जा रहा होता है। कहीं पाकिस्तान का झंडा आपने देखा है जलाया जा रहा हो कहीं पे दुनिया के किसी कोने में? आप कहते हैं ना बलूचिस्तान की तहरीक और फलां फलां, अपनी इमाम को चूरन बेचते हैं ना, तो कभी देखा है आपने पाकिस्तान का झंडा को दुनिया के किसी कोने में? और आपका जलाया जा रहा होता है। देखिए दोस्तों, हमें भी अच्छा नहीं लगता। यकीनी सी बात है कि जब किसी मुल्क का झंडा जलाया जा रहा है और खास तौर पर हमारा हमसाया हो, लेकिन हमें पता तकलीफ कहां पे होती है जब आप तासुब की बात करते हैं। और पाकिस्तान के हवाले से आपका कोई भी चैनल लगा के देखें, 24 घंटे उसका जो है दिन नहीं गुजरता जब वो पाकिस्तान के हवाले से हर्जा अफराई ना करे। यानी आपके यहाँ चोर पकड़े जाएं तो आपका चैनल जो है ना लिंक करता है पाकिस्तान से, कोई नशेड़ी पकड़े जाएं तो लिंक करता है पाकिस्तान से, यानी हर काम जो हो रहा है वो कहते हैं पाकिस्तान से।
اور پھر کبھی اگر انڈین عوام یہ سوچتی ہوگی بیچاری کہ یار یہ سارا کچھ پاکستان کرا رہا ہے، اتنی اس کے پاس طاقت ہے، ہر ریاست کے اندر تحریک چل رہی ہے اور پاکستان چلوا رہا ہے، آپ کے کوئی نشے کا ریکٹ چل رہا ہے، کوئی بم بلاسٹ ہو رہے ہیں، تو پھر تو پاکستان زیادہ طاقتور ہے آپ سے، اتنا طاقتور ہے، پھر تو آپ اپنی عوام کو یہ بتا رہے ہیں دوسرے لفظوں میں کہ آپ جو انڈین سٹیٹ ہے وہ کنٹرول نہیں کر سکتے اسی چیز کو، آپ تو پھر یہ بتا رہے ہیں۔ لیکن چونکہ آپ ایک پرٹیکولر جو اینگل ہے وہ دے رہے ہوتے ہیں، نیوز کو اینگلنگ کر رہے ہوتے ہیں، خاص ایشو کو فریم کر رہے ہوتے ہیں کہ نہیں بھائی کیوں، اس کی وجہ ہے کہ جس دن آپ نے حقیقت دکھانا شروع کر دی انڈین میڈیا نے، تو اس دن یہ بہار کے مکھ منتری کو چپیڑے مار کے باہر نکالیں گے، اس دن یہ فڈنویس کو چپیڑے ماریں گے سر رائے بمبئی پہ کہ بھائی تیری ایسی تیسی حقوق ہمارے کدھر گئے، کیونکہ آپ نے خاص نیریٹو بنانا ہے، سلیکٹو پرسپشن دینی ہے عوام کو، تاکہ عوام ادھر آڑے لگی رہے، عوام کسی اور طرف لگی رہے اور تم ان کا جو ہے وہ پیسہ کھاتے رہو۔ یہ پتہ ہے اب صاف ظاہر کچھ سیکشن آف سوسائٹی انڈیا کے اندر بھی ہیں جو ریئلائز کر رہے ہیں کہ بھئی ہر کام میں پاکستان کو کہاں لے آتے ہیں، وہ پاکستان کے الیکشن بھی دیکھتے ہیں، ان کو پتہ ہے انڈین فیکٹر ہوتا ہی نہیں ہے ہمارے یہاں، ہم اس کو کنسیڈر ہی نہیں کرتے، ہمارے جو 18 سال کا بچہ وہ ہی نہیں مانتا ہو بھاڑ میں جائے انڈین اپنا کام کریں۔ لیکن تمہارا وہ جو تعصب ہے پچھلے 78-79 سال سے، وہ اب پاکستانی عوام کو سمجھ آ گیا ہے، یہ تعصب پسند ہے، وہ جو ایک گھٹیا ہوا ایک مائنڈ ہے بنیے کا، وہ کہتی ہے تعصب پسند ہے، یہ بھاڑ میں جائیں، وہ سیریس نہیں لیتے آپ کی بات، پاکستان کے اندر آپ کی کسی بات کو سیریس نہیں لیا جاتا۔ اب آپ کو اپنی پبلک کے اوپر ٹرسٹ بنانے کے لیے، دنیا پہ ٹرسٹ بنانے کے لیے سچ بولنا پڑے گا، آپ کو بتانا پڑے گا کہ آپ نے اپنی عوام کے ساتھ کہاں کہاں جھوٹ بولا، آپ کو ایک نیا سوشل کانٹریکٹ کرنا پڑے گا اپنی عوام کے ساتھ، آپ کے جو اس میں مکھ منتری پردھان منتری انوالو رہے ہیں وہ کنفیس کریں گے عوام کے ساتھ کہ بھئی وہ بکواس کرتے رہے، جھوٹ بولتے ہیں پاکستان کے اوپر۔ پاکستان کے اندر جو سکھ سردار آتے ہیں پوچھئے ان سے، پاکستان کی سڑکیں لاجواب، پاکستان کی موٹر وے دیکھ کے آنکھیں ان کی پھٹی کی پھٹی رہ گئی، بھئی یہ کیا ہے بھئی، وہ انڈیا کے اندر جو پہلی بار آئے تھے، جو دوسری تیسری بار آئے وہ تو دیکھ گئے کہ ننکانہ صاحب جب جاتے ہیں، لاہور جاتے ہیں، وہ اسلام آباد جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں کہ یہ تو کینیڈا کے اندر بھی نہیں ہوتی اتنی زبردست سڑکیں جو پاکستان کے اندر ہیں۔ اس طرح باقی جو انسٹیٹیوشن ہے، جو پاکستان کی انسٹیٹیوشنل گروتھ ہے، وہ تو نہیں دکھاتے، وہ تو تعصب بھرا ہوا ان کے اندر، اور وہ کیا کریں گے، پاکستان کی سینا کے حوالے سے ہرزہ سائی کریں گے، پاکستان کے پردھان منتری اور راشٹرپتی کے حوالے سے بکواس کریں گے، وہ ان کو سیریس ہی نہیں لیتے، نہ پاکستان کا صدر، نہ پرائم منسٹر، نہ آرمی چیف، بالکل سیریس نہیں لیتے۔ ہاں ہم تمہاری ایک بات کو سیریس لیتے ہیں، جب تم جنگ کی بات کرو تو ہم نے کہا یہ صاف ظاہر ہے اپنی عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے کریں گے، تو پھر پاکستان آرمی ٹکا کے جواب دیتی ہے، ہر بار تمہیں پینٹا کھایا، لیکن عوام کو یہ دھرندر دکھا، وہ سلنڈر ہے، دھرندر کی بجائے آپ سلنڈر اس کے ہاتھ میں پکڑاؤ، بھیجو اس کو، جاؤ بھائی سلنڈر بھروا کے لاؤ۔ یعنی دنیا جہان کا جھوٹ میں کبھی کبھی حیران ہوتا ہوں کہ دیکھیں انڈین فلم بناتے ہیں، ایشو پاکستان کا اٹھائیں گے اور اس کو ایسی لیپا پوتی کریں گے، جھوٹ تمہیں پتہ ہی نہیں، ہماری پولیس، ہماری جو پنجاب پولیس ہے، جو سندھ اور بلوچستان اور کے پی کے پولیس ہے آزاد کشمیر کی، یہ تمہاری آرمی سے زیادہ تکڑی ہے، یعنی اس میں ایسی ایسی چیزیں دکھا رہے ہیں، ہمارا بچہ ہنس رہا ہوتا ہے یہ کیا بکواس دکھا رہے ہیں۔ وہ ہم سوچ رہے تھے ایک دوست بیٹھ کے ایک گروپ میں کہ بھئی دیکھو کیسے یہ ہیں ان کے ڈائریکٹر یا انڈین وہ جو سرکار ہے کہ ان کے لوگ پاکستان کا ایشو بھی پاکستان کا اٹھائیں گے، وہ اٹھائیں گے، اس کو لیپا پوتی کریں گے، پھر اس کی مووی بنائیں گے، اپنے وہ جو کاغذی ہیروز اس کو دکھائیں گے، اور اس کے بعد جو نا انڈین عوام کی جیب سے پیسہ نکالیں گے، وہ بھی کیسے بھئی یہ قوم ہے یار، اس بیچاری کو کیسے اس کو ایک بیمار کیا ہوا ہے، ایسی جھوٹی کہانیاں سنا کے فلسفی، یہ پاکستان کی عوام ہنس رہی ہوتی تو سوچو ہماری آرمی کیا سوچتی ہوگی تمہاری پروفیشنلزم کے بارے میں۔ وہ جب آیا تھا نا مچھر، وہ کہتا نہیں تھا پاکستان کی آرمی بہت پروفیشنل ہے، جس کو ہاتھ لگے ہیں نا اس کو اچھی طرح پتہ ہے، وہ آپ کا ایک بٹیرا پکڑا ہوا ہے پاکستان نے ابھی بھی، اس کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ بھئی یہ کس چکر ہے، وہ آپ کی ان ڈراموں سے فلموں سے وہ امپریس ہو کے آ گیا تھا مبارک حسین پٹیل بن کے، اس کو لگا تھا جو فلموں میں دکھایا جاتا ہے آگے ایسا ہوگا، آگے انہوں نے پکڑ کے ہو لتر مارے تب یہ سیٹ ہو گئی ہوتی۔ بھئی بات یہ ہے خالستان والے مانتے ہیں کہ وہ الگ قوم ہے، ان کا مذہب، دھرم، کلچر، ثقافت الگ ہے، تو انہوں نے خالستان لینا ہے، لیگلی لینا ہے، اور نہیں دیں گے تو جو دوسرا راستہ ہے جس دن انہوں نے وہ اٹھا لیا، میرا تو دل مانتا ہے جس دن انہوں نے وہ اٹھایا نا لتر مار مار کے مودی سمیت انہوں نے دلی چھوڑ کے بھاگ جانا ہے، اور تمہاری آرمی کی جو طاقت ہے وہ پاکستان نے دیکھ لی ہے اور ان کو ضرور بتانی ہے ہم نے کہ بھئی دیکھو اتنے وہ ہم سے زیادہ وہ سمجھتے ہیں، سیٹلائٹ وغیرہ جو ڈیولپ نیشن میں بیٹھے ہیں ان کو پتہ ہے کہ پاکستان آرمی نے کیا لتر مارے ہیں۔ تو میرا ذاتی خیال ہے جو سکھ ریجمنٹ ہے اس کو اس کے اوپر
جو سکھ سردار ہیں، جس طرح بی ایس ایف کا جوان جسوندر سنگھ کو انہوں نے مارا ہے تشدد کر کے، ان کو سوچنا چاہیے کہ ان کو کوئی ایسا لائن آف ایکشن ضرور لینا چاہیے جو ان کی جو منزل مقصود ہے خالستان کی، وہ جتنا قریب آئے گی تو وہ قوم جو ہے وہ بالآخر سکھ کا سانس لے گی۔